تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین ضلع نرمل کا ایک مشاورتی اجلاس ضلع مستقر نرمل پر منعقد ہوا. اس موقع پر 14 اکتوبر کو حیدرآباد میں منعقدہ پہلی ریاستی کانفرنس کے پوسٹر کی رسم اجرائی عمل میں لائی گئی, اور اس موقع پر صحافیوں کو اس پروگرام میں شرکت کرنے کی دعوت بھی دی گئی. عادل آباد ڈیلی نیوز یوٹیوب چینل ضلع عادل آباد. جرنلسٹ یونین ریاست تلنگانہ کا پہلا کانفرنس عام ریڈ روز فنکشن ہال حیدرآباد میں 14 اکتوبر کو منعقد ہونے جا رہا ہے, جس کے ضمن میں آج ضلع نرمل کی یونٹ کی جانب سے پوسٹرز کا رسم اجرا عمل میں لایا گیا. ہم نرمل کی تمام صحافی ریاست کے تمام صحافیوں سے گزارش کرتے ہیں پرخلوص کہ وہ لوگ وہاں پر حاضر ہو کر اس کانفرنس کو کامیاب بنائیں. خصوص نرمل ضلع کے صحافیوں سے گزارش ہے کہ وہ وہاں پر پہنچے. ورکنگ جرنلسٹ یونین کا پہلا ریاستی کانفرنس بزمن لوہے قلم 14 اکتوبر امین لوہے قلم 14 اکتوبر ریڈ روز فنکشن ہال میں منعقد کیا جا رہا ہے. تمام تلنگانہ کے صحافیوں سے اس میں شرکت کرنے کی درخواست کی جا رہی ہے, اور بالخصوص نرمل کی یونٹ کی جانب سے نرمل ضلع کے تمام صحافیوں کو شرکت کرتے ہوئے پروگرام کو کامیاب بنائے. وبرکاتہ. تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین کا پہلے جلسے عام اجلاس بعنوان امین لوہے قلم کے ضمن میں ریڈ روز فنکشن ہال نام پہلی حیدرآباد میں منعقد کیا جا رہا ہے, اور یہ جلسہ عام 14 اکتوبر بروز اتوار بامقام ریڈ روز فنکشن ہال بوقت صبح 10 بجے تا شام 5 بجے تک رہے گا پروگرام یہ. اور تمامی صحافی برادر سے میری ادبن گزارش ہے کہ وہ اس پروگرام میں شرکت کر کے اس کو کامیاب بنائیں. ہمارے ایک جہتی, ہماری یونٹی, ہماری طاقت کیا ہے, تمام سیاسی, سماجی, مذہبی لوگوں کو تک اس کا میسج پہنچنا ضروری ہے. اگر ہم یہ میسج اس پروگرام کے ذریعے نہیں پہنچا سکے تو ہماری طاقت, ہمارا قلم, ہمارا ہم کیا ہے نہیں معلوم ہوتا. جب تک کہ ہم ایک پلیٹ فارم پہ آ کے کام نہیں کریں گے تب تک کسی کو کوئی میسج ملنے والا نہیں ہے, تب تک کسی کو اس بات کا علم ہونے والا نہیں ہے کہ اردو زندہ ہے, اردو صحافی بھی زندہ ہے, اردو زندہ ہے, اردو پیپر زندہ ہے, اردو چینل بھی زندہ ہے. اس بات کا علم تمام کے علم لانے کے لیے ہم کو یہ پلیٹ فارم پہ آنا ضروری ہے, اور ہم کو ایک جگہ ایک یونٹی کے ساتھ کام کر کے اس کا جو ہے سو پیغام تمام تک پہنچانا ضروری ہے. میں سب سے پھر سے ایک مرتبہ ادبن گزارش کرتا ہوں, خاص کر کے ضلع نرمل یونٹ کے ضلع نرمل کے تمام ساتھیوں سے کہ وہ اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے ضرور بضرور شرکت کریں. السلام علیکم.